اپنا خطاب آغاز اللہ کے نام سے رسول اللہ کی نظر سے کرتے ہیں, جو جس طرح پہلا بندہ اسٹیج پر بیٹھ کر سنتا ہے پانچ لاکھ کے اندر آخری بندہ بھی اسی طرح سنتا ہے. یہ سماع کہاں سے آ گئی, یہ فیض یہ کہاں سے آیا, یہ کس نے ادا کیا؟ دوستو یہ بات روایت اس کو یہاں پر کون کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہ سمجھیے کہ جو محفل غوث اعظم کے دور اخر میں ہوئی تھی یہ وہی محفل ہے, آج انہی کا جلوہ ہے. جس طرح ان کو آواز آتی تھی آج آپ کے دل میں بھی وہی آواز. خدا فرما رہی اچانک اب نے فرمایا کہ آپ سے 157 سال کے بعد میں ایک شخص کو دیکھ رہا ہوں جس کے فیض سے اللہ تعالیٰ ایک عالم کو روشن فرما دے گا. یہ غوث اعظم کی وہ بات آئے اللہ اکبر جو آپ فیوچر کے متعلق بیان کر رہے ہیں, آنے والے وقت کے متعلق آپ کا بیان ہے. آپ نے دوران خطاب لیے گفتگو فرمائی, یہ جملہ فرمایا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ آج سے اتنے عرصے کے بعد ایک شخص ظاہر ہوگا جس کا فیض یہ ہوگا کہ دنیا ان سے فیض حاصل کر کے پوری دنیا کو بقائے نور بنا دے گا. اور میں خصوص کو علاقہ آپ نے نشاندہی فرمائی کہ وہ بڑے سزیر کا جانا ہوگا. ٹھیک 157 سال کے بعد حضرت خواجہ خواجان ہند ولی خواجہ ہوئی دین چیسی اجمیری سجلی اس دنیا میں تولد, اور آپ کے پیدا ہونے کے بعد سیدنا غوث اعظم نے فرما جب آپ بالغ ہو گئے اور کام شروع کیا اللہ اکبر آپ نے بھی غالب تلمس نے کیے مختلف مشائخ کی بارگاہ میں مختلف علماء کی بارگاہ میں, پر آخر میں جو آپ ایک فرمان کو پورے جہان کو روشن کر دے گا اللہ اکبر, وہ تک بھی نبی تک نہیں ہوئی تھی تو سیدنا حضرت خواجہ خواجان ہند الولی خواجہ ولی الدین چشتی اجمیری سنجری پر سیدنا غوث اعظم کا وہ 157 سال کا پرانا خطاب جو آپ کے متعلق فرمایا وہ وقت آپ کی اس ذات کا اس وقت وارد ہو گیا. ایک لمحہ آپ پر طاری ہوا, سیدنا عبد القادر جیلانی کی نظر سیدنا حضرت غوث حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری سنجری کی زمین پر پڑتی ہے, آپ کی زمین چمکنے لگ جاتی ہے, روشن ہو جاتا ہے. اور یہی وہ خواجہ خواجان ہے جن کی کتاب میں لکھا ہے کہ جب یہ دنیا سے گئے تو ان کی زمین پر لکھا تھا کہ اگر کوئی دیکھنا چاہتا ہے کہ جنتی کون ہے تو وہ آج خواجہ خواجان ہند الولی کو دیکھے. اور خواجہ صاحب کیا کہتے ہیں؟ خواجہ صاحب فرماتے ہیں کہ یہ بشارت جو مجھے غوث اعظم نے دی تھی یہ اللہ کے ولی کا کمال تھا کہ 157 سال پہلے جو بشارت دی تھی وہ بشارت عین سیدنا خواجہ خواجان کو جب ملی تو خواجہ خواجان کا کمال یہ ہے کہ ساری شیخ کتابوں میں لکھا ہے کہ خواجہ خواجان اگر کسی کو ایک نظر دیکھ لیتے تھے تو وہ اس کی دل کی دنیا بدل جاتی تھی. اگر وہ کافر ہے, اگر وہ کفر کی دلدل میں ہے, اللہ اس کو نکال کر ایمان کی دولت عطا فرما دیتا تھا. تو یہ بھی پوچھا کہ کیسے ہے؟ فرمایا کہ میرے پاس جو نور ہے یہ سیدنا غوث اعظم کی بارگاہ سے ہے جو اسم اعظم کی صورت میں مجھے عطا کیا گیا. خواجہ خواجان کا فیض بھی سیدنا عبد القادر جیلانی کی بارگاہ سے ہے. حضرت محمد بن عبداللہ سہروردی کی والدہ ماجدہ حاضر ہوتی ہیں غوث الورا کی بارگاہ میں اور عرض کرتی ہیں یا غوث میرے پاس ہر شے ہے, دنیا مال دولت عزت سب کچھ ہے, ہمارے خانوادے میں ہر شے ہے, میری خواہش ہے کہ مجھے ایک نجنا اولاد ہو جو بیٹا ہو. یہ غوث اعظم کی شان اور عظمت ہے دوستو, آج اس بارگاہ میں موجود ہیں آپ. اور یہ جلوہ میرے کہنے سے نہیں ہے بلکہ جو جلوہ فرما ہے ان کی
جمیل سے یہ سارے لوگوں سے چھوٹ رہی ہے کہ یہ فیض آپ تک پہنچ رہا ہے. آپ کی ماتا نے جب یہ بات کہی تو آپ اسے دعا فرمائی اور اچانک یاد ہوا کہ تمہارے نصیب میں اولاد نہیں ہے. پھر ان کا ہوا کہ اولاد ہے. پریشان کی عادت اللہ روایت میں لکھا ہے کسی نہ ہو سے آدم نے اپنی چادر کو اپنے سر پر ڈالا اور روح کے عالم میں آپ فضاؤں میں جانے لگے. جب فضا میں پہنچے تو سردار عالم سے سچی روح نے آپ کو اپنی آغوش میں لے لیا اور اپنی چادر رحمت آپ کے اس وجود پر ڈالی. کہا اے عبد القادر آج تیری بارگاہ میں جو بندی آئی تھی اس نے بیٹے کا سوال کیا ہے, جاؤ تم جا کر اسے خوشخبری عطا فرما دو. اللہ اکبر. سرکار غوث اعظم نے آپ کی والدہ کو فرمایا جو محمد بن عبداللہ سہروردی کی زوجہ محترمہ کو فرمایا جاؤ تمہیں اولاد بیٹا ہوگا. اللہ اکبر. وقت آیا بجائے بیٹا کے بیٹی پیدا ہو. حضرت آپ کی دعا سے اولاد ہوئی لیکن یہ تو بجائے بیٹا کی بیٹی ہو گئی. اب اللہ کے جلال و جمال میں کھڑے ہو گئے. کہا چلو دکھاؤ ہمیں. آپ گئے اور جا کر وہ بچے کے سر سے کپڑے کو اٹھایا تو بجائے بیٹی کے بیٹا تھی. تو دوستو یہ کیا کمال ہے کہ خدا بندے سے پوچھے بتا تیری ریاض ہے. یہ وہ منزل ہے, یہ وہ مقام ہے جس کے لیے ابھی آئے مبارکہ پڑی گئی. بلا خوف علیہم ولا هم يحزنون. یہ کون ہے اس کا ترجمہ ہی پیش کر دیتے ہیں. اجمالی سی تن تشریحات وہ بھی سیدنا غوث علیہ اور آپ کے اس موجودگی میں جو آپ کی طرف سے حاصل ہوگا یہ کوئی کمال نہیں ہے کہ بڑی اچھی تقریر کی بڑا اچھا کمال کیا. بابا یہ صوفیہ کی محفل ہے, فقیروں کی محفل ہے, یہاں تقریریں رٹ کر نہیں کی جاتی. یہ تو نازل ہوتی ہے تو کہہ دی جاتی ہے کہ جس بارگاہ میں ہم موجود ہیں. تو دوستو یہ وہ باتیں ہیں. فرمایا اللہ خبردار ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. دوستو خبردار یہ جو اللہ کے دوست ہیں بڑی تفصیلیں ہیں اس کی گہرائی میں نہیں جاتے. ہم چند باتیں جو آپ کے دل سے حاصل ہو رہی ہیں وہ آپ تک پہنچ رہی ہیں. فرمایا یہ وہ لوگ ہیں جن کو کوئی خوف اور غم نہیں ہے. کیوں؟ دنیا میں آج ماضی میں اس سے قبل اور قیامت تک جتنے لوگ آئیں گے ان کے لیے ڈاکٹر حکیم طبیب موجود ہیں, ان کی بیماریاں بھی ہیں اور اب فی زمانہ بیماریاں اتنی بڑھ گئی ہیں. لیکن دوستوں بیماریاں سے کیا ہو کہ آدم کے دور میں بھی تھی, اس دور میں بھی تھی, آج بھی ہے. اللہ کا نظام ہے, دین فطرت ہے, اس سے کوئی مبرہ نہیں ہے. لیکن دوستوں بات کیا ہے, غوث آدم کی بارگاہ میں آنے والے اللہ اکبر ایسے ایسے وقت کے بادشاہ, ایک بادشاہ اس کا نام مجھے بھی یاد آتا میں بتاتا ہوں, مستنج اس کیا اس کا ایک بچہ غوث آدم کی بارگاہ میں لایا اور کہا کہ حضرت اس کو ایسا بخار ہے کہ یہ اترتا ہی نہیں. اللہ اللہ سید غوث آدم نے ایک نظر اس بچے پر جو ڈالی ہے اللہ اکبر, وہ نظر کون سی تھی دوستوں؟ اللہ اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. یہ دنیا کے لفافوں کا انتظار نہیں کرتے, دنیا کے عہدوں کا انتظار نہیں کرتے, یہ دنیا والوں سے تعریف کا انتظار نہیں کرتے. یہ اللہ کے بندے ہیں. اگر زمین پر دیکھنا ہے تو دوستوں بڑے بڑے بادشاہ ساتھی آج بھی آپ کی اولاد کے پیچھے پھرتے ہیں. وہ دنیا کی دولت و کما کے بھی نہیں پھرتے, وہ تو ان کے پاس موجود ہے لیکن وہ چاہتے ہیں کہ وہ ایک دوبارہ اس پہ کر دیں تو ان کے اس مال و دولت میں رحمت و برکت ہو جائے. ہم اسی لیے
یہ بھی میں خصوصیات سے سنا تھا کہ جب بیماری تمہیں گھیر لے پریشان ہو جاؤ اور تمہیں لا علاج قرار دے دیا جائے تو پھر کیا کرے؟ اللہ اکبر۔ یہ بات اس وقت یقین تو پہلے ہی تھا، اب ایمان کے درجے میں داخل ہو گئی، میں نے اپنے منصب سے سنی تھی۔ اللہ اکبر۔ آپ فرماتے تھے کہ جب بیماری نہ نکلے تو پھر ایک روز بیٹھ جاؤ سکون سے مراقبہ کر کے، کیونکہ بیماری جب بدن میں داخل ہو جاتی ہے وہ اللہ کا مہمان ہوتی ہے۔ تو مہمان اگر تک آ جاتا ہے پھر مہمان سے معافی مانگ لیتا ہے کہ کیا لے جاؤ۔ اللہ اکبر۔ بیماری اللہ کی طرف سے ہے، لیکن دوستوں کیا بات ہے، وہ کہتے تھے کہ جب بہت زیادہ پریشان ہو جاؤ تو اپنے دل پر توجہ کر کے بیماری سے کہہ دو چلے جاؤ، مجھے برداشت نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ جس بیماری کا سوال ہے تو دوستوں یہی بات ہے، جب خوف عالم کے حوالے سے پڑھا تو کہاں جاؤ، اس بچے کو کہو کہ اس بچے کے پاس کھڑے ہو کر کہو اس بیماری کو، اس بخار کو، کہ عبد القادر جیلانی کہتا ہے اللہ اکبر۔ ارے عبد القادر جیلانی کون ہے؟ کیا ایک بندہ خدا جس کا نام دنیا جانتی ہے؟ دوستوں نام تو بندہ بشر ہے، لیکن اس کے اندر جو خوبیاں ہیں، جو صفات ہیں، یہ بارگاہ ہے رب العالمین سے مصطفیٰ کی بارگاہ میں جو عطا ہوئی ہے یہ اسی کا تواتر ہے کہ تو غوث اعظم کی صورت میں موجود ہے۔ سیدنا غوث اعظم کی شان اچھا اللہ پر۔ یہ تو بیماری کی بات ہے، یہ کون لوگ ہیں؟ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ دنیا کا خوف، دنیا کی بیماریاں ڈاکٹر طبیب دور کر دیں گے، لیکن دوستوں جو بڑی بیماری ابھی ہمارے آپ کے سامنے ظاہر ہونے والی ہے وہ یوم حشر ہے، وہ یوم حساب ہے۔ تو دوستوں یہ علماء ربانی کے قلب کی نظر ہے کہ وہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ وہ خوف کون سا ہے؟ کیا دنیا کے اقبال کے لٹنے کا ہے، عورتوں کا چھیننے کا ہے، بچوں کے فوت ہونے کا ہے؟ یہ غم و الم ہے، اس غم و الم کی بات اپنی جگہ مسلم ہے، لیکن غوث الورا کی شان اثر یہ ہے کہ جس طرح قیامت میں آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو میدان محشر میں کھڑا کیا جائے گا، آپ کی رحمت کی نظر ہوگی، اسی دوران میں غوث آدم بھی کھڑے ہوں گے، اسی مقام پر حضرت شاہ نقشبند بھی کھڑے ہوں گے، شاہ سورت بھی کھڑے ہوں گے، خواجہ خواجات بھی کھڑے ہوں گے۔ ابھی جس بچے کا نام لیا جا رہا تھا وہ بچہ کون تھا جو تولد ہوا؟ وہ بچہ جو تولد ہوا اس کا نام شیخ شاہاب الدین سہروردی بتائے۔ پورا ایک سلسلہ اسلام کا، غوث اعظم کی دعا سے جو لڑکی تھی وہ لڑکا بنا۔ اللہ اکبر۔ وہ کون تھے؟ وہ شیخ شاہاب الدین سہروردی جو آپ کی دعا سے پیدا ہوئے۔ حضرت خواجہ معین الدین کون ہے جو آپ کی دعا سے پیدا ہوئے؟ اللہ اکبر۔ یہ مقام اور عظمت حضرت غوث العلیٰ کی بارگاہ سے دوستوں آج اس بارگاہ میں آپ کو موصول ہو رہی ہے۔ لا خوف جب حشر کا دن ہوگا تو اس دن تمہارا خوف کیسے ختم ہوگا؟ وہ نہ ڈاکٹر کام آئیں گے، وہ نہ دنیا کے عہدے دار، نہ جنرل کرنل، نہ دنیا کے بڑے بڑے عہدے رکھنے والے، یہ کوئی کام نہیں آئیں گے۔ اس دن کون کام آئے گا؟ قرآن یہ کہتا ہے کہ جب تمہیں قیامت میں اللہ تعالیٰ ندا کرے گا تو تمہیں تمہارے اماموں کے ساتھ بلائے گا۔ وہ امام کون ہے؟ وہ امام اعظم غوث اعظم کی ذات ہے کہ جس کے نیچے سارے امام کھڑے ہوں گے اور پوری امت مصطفیٰ اس کے دامن میں کھڑی ہے۔ وہ دامن غوث الورا ہے، اور غوث الورا سے جڑنے والے عام لوگ نہیں ہوتے۔ یاد رکھیں پناہ کا مطلب حضرت کی، میں شاید آپ کی توجہ سے جو جن باتیں آج کر چکا ہوں، یہ آپ کا کرم، آپ کا فیض ہے۔ آپ میرے مرشد کے مقام پر اس وقت جلوہ فرما ہے، آپ میرے مرشد ہیں، میرے مرشد کے بھی مرشد ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب 2001 میں میرے مرشد پاکستان تشریف لائے، اس وقت ایک شخص یہاں پر موجود ہے، اب نہ ہو، وہ ملنے کے لیے ایئرپورٹ پر آئے اور آ کر انہوں نے کہا میں حضرت سیدنا صاحب علاء الدین الگیلانی کا مرید ہوں، شہر اسی وقت ہے، سب کو روک دیا۔ اور پھر انہوں نے اپنی جیب سے تصویر نکالی حضرت اور تصویر کو آپ کے سامنے دیا۔ آپ نے ایک نظر دیکھ کر فرمایا تم جانتے ہو یہ کون ہے؟
یہ شخص کون ہے؟ آپ نے فرمایا کہ المتصرفین ہے جس کا نام محمد طاہر علاؤالدین علی۔ امام المتصرفین کس کو کہتے ہیں؟ امام المتصرفین اس کو کہتے ہیں کہ آج جو آپ کے سامنے حضرت جلوہ فگر ہے، ارے کوئی مرید یہ نہ سمجھے کہ آج جلوے میں نہیں ہے، لیکن جب دوسری محفل ہوگی اور اگر وہ فزیکلی موجود نہ ہو تو متصرفین کا مطلب یہ ہے کہ متصرف فرما کر اس محفل میں آ جائے۔ موبائل کہتے ہیں، سیل فون کہتے ہیں، نہ انٹرنیٹ کا دور ہے۔ اللہ اکبر، یہ تو انٹرنیٹ کا دور اب آیا ہے۔ ابھی پہلے ہم نے روایت عرض کی ہے کہ غوث کی بارگاہ میں پہلا جو شخص سنتا تھا وہ 5 لاکھ کے مجمے پہ سنتا تھا، وہ کون سی بیٹری تھی، وہ کون سے سیل یوز ہوتے تھے، وہ کون سی ٹیکنالوجی تھی کہ جس میں وہ آواز وہاں پہنچ جاتی تھی۔ اللہ اکبر، بات یہ ہے کہ اللہ کے محبوب نے فرمایا کہ اللہ کریم نے مجھے اپنے نور سے مجھے وجود بخشا ہے، میرے نور سے اللہ نے ہر مومن کے قلب کو پیدا کیا ہے، تو جس کا قلب مصطفیٰ کی بارگاہ سے جڑ جاتا ہے اس کے قلب میں آوازیں آنا شروع ہو جاتی ہے۔ اس لیے لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، یہ دنیا کی کیا ہو، حشمت مال متاع دنیا یہ انہیں متاثر نہیں کرتی، انہیں متاثر کیا کرتی ہے دوستو؟ انہیں فقیری متاثر کرتا ہے، فقر فاقہ متاثر کرتا ہے۔ آج یہ نظر لینے کے لیے ہم سب جمع ہیں اور دعا کر کے اٹھیں کہ جب یہاں سے جائیں تو بس آخری غوث آدم کی بات یہ سن لے کہ غوث آدم کی بارگاہ میں وقت کے بہت بڑے امام حق امام ابو حیر سعید، ان کے صاحبزادے بہت بڑے اللہ کے ولی تھے، آپ کے دور رقم میں موجود تھے۔ آپ کی کیفیات یہ ہوتی تھی کہ آپ شیر پر سواری کرتے تھے، بس یہ آخری بات آپ کی بارگاہ میں ہم رہے تھے، شیر پر سواری کرتے تھے، جہاں جاتے شیر پر بیٹھ کر جاتے، اور جانے سے پہلے جب ملاقات کے لیے پہنچتے وہاں پہلے اطلاع دیتے تھے میرے شیر کی خوراک کا پہلے انتظام ہو۔ اللہ اکبر، بس بات یہ ہے، یہ کون ہے؟ یہ غوث آدم کی بات ہو رہی ہے، یہ آخری آپ کے لیے واقعہ پیش ہو رہا ہے۔ اس میں سارے راز مضمر ہیں جو ہمارے سمجھنے کے لیے ہیں، اور دل کے قلب اپنے قلب کی آنکھوں کو اس وقت کھول لیجیے، اپنی سماعتوں کو کھول لیجیے کہ جس بارگاہ میں آپ موجود ہیں بارگاہ غوثیت ہے، اس میں ہر شے آپ کو دنیا میں بھی پناہ دے گی، آپ کو قبر میں بھی پناہ دے گی، آپ کو حشر میں بھی پناہ دے گی۔ اور وہ جب اس طرح کرتے کرتے ایک دن پیغام بھجوا دیا حضرت نے غوث آدم کی بارگاہ میں کہ ہم آپ سے ملاقات شرف ملاقات چاہتے ہیں۔ حضرت آئے، آپ نے اجازت پر عمل فرمائی اور ساتھ آپ نے وہی پیغام دیا کہ میرے شیر کے لیے جو ہے وہ انتظام کر دیا جائے۔ اللہ اکبر، وہ آئے، لیکن اس وقت کوئی تھوڑی سی غفلت جو ہوئی یاد نہیں رہا کہ ان کے شیر کو وہ خوراک یعنی گائے پیش کرنی ہے۔ راستے میں اچانک کہتا ہے کہ فوراً ایک شخص کو بھیجا کہ جاؤ یہ گائے لے جاؤ، یہ رہ گئی ہے اس کو خوراک کے لیے، اور ساتھ میں وہ اکیلے شخص تھا تو کتے کو ساتھ لیا تاکہ کوئی اس وقت درندہ حملہ نہ کر دے۔ اللہ، اب غوث آدم کا مقام دیکھیے دوستو، یہ کون سی بات ہے جس پر غوث آدم مجھے آپ کو یہ لیسن دے رہے ہیں؟ سمجھیے، یہ لیسن غوث آدم نہیں دے رہے، یہ مقام اللہ کی بارگاہ سے غوث آدم کو ملا ہے، اور غوث آدم کو یہ مقام بارگاہ مصطفیٰ علیہ السلام کی بارگاہ سے ملا ہے۔ اللہ اکبر، وہ حاضر ہوئے، وہ کتا پیچھے تھا، اللہ اکبر، جیسے اس قریب آئے تو آپ نے اس گائے کو آگے کیا تو کتا یہ دیکھ رہا تھا، اس سے پہلے کہ وہ گائے اس نے خوراک بنی کہ شیر بھی، اس کتے نے چھپٹ کر اس شیر کے منہ کو چیر کر رکھ دیا۔ اللہ اکبر، دنیا حیران و پریشان کے کتے نے شیر کو چیر کے رکھ دیا، یہ کیا ماجرا ہے؟ اللہ اللہ، فرمایا یہ کوئی دنیا کا کتا نہیں ہے، یہ غوث کا کتا ہے، کہ یہ فضیلت اللہ نے بارگاہ ہے رب العالمین سے اپنی بارگاہ مصطفیٰ کو عطا کی، اور مصطفیٰ علیہ السلام کو یہ فضیلت
شہادت بتاتی ہے کہ جن کے کتوں میں اتنی طاقت ہو تو دوستوں پھر ان کی سچی غلامی جن کو مل جائے. آج زمین پر جو پریشانی ہے, جو زمین پر اشتراب ہے, جو زمین پر بے چینی ہے, دوستوں یہ ختم ہو جائے. آج ساری پریشانی یہ ہے کہ ہم اہل اللہ کا دامن چھوڑ رہے ہیں. اللہ اللہ, یہ وہ خوف ہے کہ جن کو یہ نہیں فرمایا کہ جو قبروں میں جا چکے ہیں ان کے لیے بھی خوف ہے, اور جو قبروں کے باہر ہیں ان کے لیے بھی خوف ہے, اور جو قیامت تک آئیں گے ان کے لیے بھی خوف ہے. تو دوستوں یہ مقام مرتبہ بارگاہ خدا وقتی سے آپ کو جو ملا تھا دوستوں, آج بھی خوف عادت تعلیمات بصورت آپ کے شہزادوں کے یہاں موجود ہے, اور آپ کے جانے کے بعد یہ تعلیمات صرف کتب میں نہیں ہے بلکہ دوستوں ان کا تو نام استعمال کر کے لوگ لاکھوں لوگوں کو استعمال کر لیتے ہیں, لاکھوں کو اکٹھا کر لیتے ہیں. آج کوئی ان کے نام کو استعمال کرنے والا نہیں ہے بلکہ آج تو وہ خود جلوہ فگن ہے, اور آپ خود اس کا مشاہدہ کر سکتے ہیں. حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم جب کسی اللہ والے کو دیکھو, اللہ ہو تو تمہارے دل میں جو منفی سوچیں ہیں وہ بدل جانا چاہیے, وہ بدل جانا چاہیے. اور آج بدل جانے میرا دل کہتا ہے, یہ میرا میں نے اسی لیے لگا دیا طریقت میں, یہ بھی نفس ہے منہ نکل گیا ہے لیکن رواحوں کے ساتھ, کہ آج اس وقت ہر شخص یہ عہد کر کے لکھے گی کہ دنیا آپ کو مل رہی ہے, دنیا کی ہر نعمت آپ کو مل رہی ہے, لیکن دوستوں خوف عادت کی بارگاہ میں آنے کے صرف دنیا کے سہیوں پر کار نہیں ہے. یاد رکھیں یہ تو دنیا میں سب میسر ہے, لیکن اگر خوف عادت کی بارگاہ سے اگر کچھ مانگنا ہے, کچھ لینا ہے, کچھ حاصل کرنا ہے, تو پھر میرے اللہ کی رضا کو حاصل کرو, کیونکہ خوف عادت کے قلب میں کیا ہے ان کے رب کی رضا ہے. وہ خوف عادت صرف یہ دیکھیں کہ ایک جگہ بیٹھ گئی اللہ اللہ, وہ دنیا میں سارے معاملات کرتے تھے, آپ کی تجارت بھی تھی لیکن اپنی تجارت میں تھے دنیا میں کبھی اس کو اللہ کے آگے اس کو اس کے نیچے مخلوق نہیں ہوئے. ہر جگہ اللہ کا نام بلند رکھا, ہر جگہ مصطفیٰ علیہ السلام کا نام بلند رکھا. تو دوستوں یہ آخری سبق آپ کی بارگاہ میں اور سیادت کی بارگاہ سے یہ ہے کہ سائے میں سجادہ آج آپ کے سامنے جلوہ فکر ہے. میں زیادہ گفتگو مجھے آتی بھی نہیں, میں نے چند گزارشات جو آپ کی توجہ سے حاصل ہوئی وہ آپ کے گوش گزار کر دی ہیں, اس میں کوئی غلطی اور خامی ہے تو میں پہلے حد سے معافی کا خواستگار ہوں کہ وہ معافی عطا فرماتے ہوئے ہم پر, مجھ پر اور آپ تمام اہل پر ہم جیسے بھی ہیں جو بھی ہیں, لیکن آپ کے دامن سے وابستہ ہیں, آپ کی رحمت کی نظر چاہیے. آپ جہاں رہیں اللہ آپ کو آباد و شاد بلند سے بلند کر فرمائے, آپ کے مریدین کو ہم سب کو پوری امت کو بلند سے بلند کر فرمائے. اللہ کریم آپ کو عمر دراز کو خیر, اور آپ کے پیچھے چلنے والوں کو دنیا کی نعمت کی عطا فرمائے, اور قبر کی تاریخی کو روشنی میں تبدیل بھی فرمائے, اور حشر میں ہم آپ سب کو اللہ تعالیٰ سے نہ ہو سے آپ ان کے جھنڈے تلے جمع فرمائے. اور آج بھی یہ دن کو میں یہ عہد کر کے یہاں سے ہٹ رہا ہوں کہ حضرت کی یہ توجہ صرف اس محفل میں نہیں, اس کے بعد بھی ہماری نسلوں پر جاری رکھیں گے. آمین. سبحان اللہ, سبحان اللہ, ماشاءاللہ. محمد فرما رہے تھے, اب انتہائی اختصار کے ساتھ ہم ایک تقریب ایوارڈ کریں گے جو کہ بدلنے کا لیتا ہے, لیکن پچھلے سال چلانا